बहुत दिनों से मैंने कुछ नहीं खाया। अगर तुमने चूहे और लाल बेग खाना ना सीखा तो तुम मर जाओगे। जिंदा रहने का सिर्फ यही तरीका है। मेरा ख्याल है कि पहले मैं मरूंगा। सिर्फ 1 साल पहले मैं एक अमीर आदमी था जिसकी माशरे में बहुत इज्जत थी, लेकिन अब जरा मुझे देखो। अब तेरी कोई भी इज्जत नहीं रही। तू सिर्फ एक घोड़ी है, माशरे से खारिज एक शख्स। शुरू में मुझे एक उम्मीद थी मैं एक दिन ठीक हो जाऊंगा और अपने बीवी और बच्चों के पास वापस जाने के काबिल होगा, लेकिन अब मैं यहाँ 10 बरस से हूँ और मैंने किसी भी शख्स को ठीक होते और माशरे में वापस जाते नहीं देखा। शुरू में मेरी बीवी बच्चों को लेकर आती थी और फासले पर खड़े होकर मुझसे बातें करती थी, लेकिन फिर वो आस्ता आस्ता आना कम हो गए। बच्चे अब जवान हो गए होंगे। अगर वो मुझे आप देखें तो कभी भी पहचान ना सकेंगे। ये तो मौत से भी बदतर जिंदगी। अपने आप पर अफसोस करना छोड़ो, किसी को परवाह नहीं, हत्ता के खुदा को भी नहीं। चलो चलकर देखते हैं कि शायद हम कुछ खाने के लिए भीख मांग सके। हम आज बड़ी सड़क पर जा रहे हैं, देखते हैं कि शायद हमें कोई ऐसा मिल जाए जो हम पर रहम खाए। हम इकट्ठे सफर करेंगे, शायद इस तरह ज्यादा महफूज हों। मुझे सड़क पर कुछ मुसाफिर आते हुए नजर आ रहे हैं। पीछे देखो, ये फिर वही लड़के हैं। इधर से दफा हो जाओ गंदे कोड़ियों, जाओ कहीं जाकर मर जाओ। तुम बंदी सुन लो, खुदा तुम्हें सजा दे रहा है। भागो भागो भागो। ये कोड़ी है, इनको अपने नजदीक ना आने देना, तुम्हें भी ये बीमारी लग जाएगी। नापाक नापाक, हम सब नापाक हैं। क्या तुम रहम करोगे? क्या तुम हम सबको एक एक नवाला दे सकते हो? इन्हें कुछ दे दो ताकि ये चले जाएं। पीछे ही रहो, तुम नापाक हो। पीछे हटो तो हम ये जमीन पर रख देंगे। अब और नजदीक ना आओ, पहले मुझे दूर हो जाने दो। रोटी मेरे लिए कुछ बचा दो। ये मेरा है। तू कुत्ते, मुसाफिरों का एक बड़ा टोला इधर आ रहा है। हमें मोहतात होना चाहिए, ये बहुत ज्यादा हैं। और ये सारे मर्द हैं। ये यसू नासरी है। इस बीमारी में मुब्तला होने से पहले मैंने एक दफ़ा इसको देखा था। ये लोगों को शिफा देता है। इसका दावा है कि ये खुदा से निकला है। ये कहता है कि बाप और वो एक हैं। मैंने इसे अंधों और लंगड़ों को शिफा देते हुए देखा था। यसू हमारी मदद कर। उस्ताद, ये कोड़ी हैं। इनको नजदीक ना आने दो। तुम क्या चाहते हो कि मैं तुम्हारे लिए करूं? हम पर रहम कर और हमें शिफा दे। अगर तेरी मर्जी हो तो मुझे पाक कर सकता है। तुम्हें मुझे छूना नहीं चाहिए। कोई बात नहीं, हैकल को जाओ और अपने आप को काहिन को दिखाओ। वो देखेगा कि तुम पाक हो और वो तुम्हें तुम्हारे खानदानों में जाने की इजाजत देगा। वो कह रहा है कि हम पाक हैं। इससे पहले कि हम हैकल के नजदीक जाएं, वो हमें धक्के मार के निकाल देंगे। मैं ऐसे ही करूंगा जैसे उसने कहा था। मैं भी तेरे साथ चलूंगा। चलो चलें। यसू ने कहा था कि हम ठीक हो गए हैं। मैं बेहतर महसूस कर रहा हूं। हम बदल रहे हैं। ओह, मेरी जिल्द ठीक हो गई है। यसू ने ये किया है तो ठीक हो गया है। तू अब बदसूरत नहीं रही। मुझे जाकर अपनी बीवी को ढूंढना चाहिए। ऐ खुदा के बेटे, इस्राएल के बादशाह, तू मुबारक हो। तूने मुझे मेरी जिंदगी वापस लौटा दी है। खुदा बहुत रहीम और मेहरबान है। क्या 10 पाक नहीं हुए?
لیکن صرف ایک شکر گزاری کے لیے واپس آیا ہے، اور یہ یہودی بھی نہیں، یہ سامری ہے۔ ایک شخص نے یسوع سے پوچھا کہ کیا ہمیشہ کی زندگی میں بہت سے لوگ داخل ہوں گے؟ یسوع نے جواب دیا، میں کہتا ہوں کہ زندگی میں داخل ہونے والا راستہ بہت مشکل اور سکڑا ہے، اور بہت کم لوگ اسے پائیں گے، لیکن تباہی کی طرف لے جانے والا راستہ بہت کشادہ ہے، اور ابدی عذاب کی طرف جانے والے لوگوں سے بھرا ہے۔ تنگ دروازے سے داخل ہونے کی کوشش کرو، کیونکہ بہت سے لوگ زندگی میں داخل ہونا چاہیں گے مگر ناکام ہو جائیں گے۔ جب عدالت کا دن آئے گا، بہت سے لوگ خدا کے آگے گڑ گڑائیں گے، یہ کہہ کر کہ اے مالک، یقیناً میں تیرا ہوں۔ میں بہت مذہبی آدمی تھا، میں نے روزے رکھے اور دعائیں کی، میں نے مذہبی کاموں کے لیے رقم بھی دی، میں نے تیرے نام سے نبوت کی اور بدروحوں کو نکالا۔ پھر میں انہیں کہوں گا، میں تمہیں بالکل نہیں جانتا، مجھ سے دور ہو جاؤ، تم ہمیشہ کی آگ کی لعنت پا چکے ہو، وہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا ہوگا۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں ان کی روحیں نہیں مریں گی اور آگ کبھی نہ بجھے گی، ان کی تکلیفوں کا دھواں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اٹھتا رہے گا۔ یسوع نے ایک اور کہانی سنائی۔ ایک بہت امیر آدمی تھا جو روزانہ قیمتی کپڑے پہنتا اور انتہائی لذیذ خوراک کھاتا۔ وہ برا انسان نہیں بلکہ ایماندار اور انصاف پسند تھا، لیکن وہ زیادہ تر اپنے بارے میں سوچتا تھا۔ اس نے اپنی دولت جمع کی اور دن بدن امیر ہوتا گیا۔ میری تھالی میں سے یہ سارے ٹکڑے جمع کر لو اور میرے دروازے پر بیٹھے ہوئے فقیر لازر کو دے آؤ، میں بہت ہمدرد اور مہربان شخص ہوں۔ اچھا مالک، مجھے یقین ہے کہ وہ شکر گزار ہوگا۔ مالک نے کہا ہے کہ میں یہ بچے ہوئے ٹکڑے تمہیں دے دوں۔ خدا کی تعریف ہو، خداوند یقیناً خود ہی مہیا کرتا ہے، یہ میری اوقات سے کہیں زیادہ ہے۔ اپنے مالک کو میری طرف سے شکریہ ضرور کہنا۔ میرے پاس بہت زیادہ دولت ہے، مجھے اپنا مال رکھنے کے لیے بڑے گوداموں کی ضرورت ہے۔ آج رات 3 بج جائے گا اور تجھے اپنے روح کا حساب کتاب دینا ہوگا۔ انسان کی موت کا وقت مقرر ہے اور اس کے بعد اس کی عدالت ہوگی۔ جب امیر آدمی کے جنازے کا جلوس اس کی حویلی سے نکل رہا تھا تو انہوں نے غور کیا کہ فقیر لازر بھی مر گیا ہے۔ یہ بوڑھا فقیر لازر ہے، یہ بھی آج رات مر گیا ہے، یہ بہت پرسکون لگ رہا ہے۔ لازر کی لاش کو چھکڑے پر ڈال کر بغیر کوئی رسم ادا کیے شہر سے باہر لے جایا گیا، جہاں غریب انسان کی طرح اسے دفنا دیا گیا۔ کوئی جنازہ نہ ہوا اور نہ ہی اس کے مرنے پر کسی نے ماتم کیا، لیکن فرشتے آئے اور لازر کو لے کر فردوس میں چلے گئے۔ لازر ہمارے بھائی، گھر آنے پر خوش آمدید۔ تو اب کبھی بھی بھوکا نہیں ہوگا اور نہ ہی کبھی تیرے جسم میں درد ہوگی۔ واہ، کیا شاندار سواری ہے! میں نے تو کبھی بھی نہیں سوچا تھا کہ مرنے کا اتنا مزہ آئے گا۔ امیر آدمی ایک خوبصورت مقبرے میں شاندار طریقے کے ساتھ دفنایا گیا، اور سب لوگ جو اس کی دولت سے محبت کرتے تھے یہ دیکھنے کے لیے آئے کہ اس نے اپنی وصیت میں ان کے لیے کیا چھوڑا ہے۔ یہ نیک آدمی تھا، کبھی کبھار وہ اپنے پیار کرنے والوں کے ساتھ سخت ہو جاتا تھا، لیکن ہم یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں گے کہ وہ اپنی قوم کے ساتھ بہت پیار کرتا اور اپنے معاملات میں ایک نیک آدمی تھا۔ وہ اپنا اجر پانے کے لیے چلا گیا ہے، خدا اس کی روح کو ابدی سکون دے۔ لیکن جب امیر آدمی مر گیا تو اسے معلوم ہوا کہ وہ ایک نا ختم ہونے والے گڑھے میں گرتا جا رہا ہے۔ اے خدا، میری مدد کر، کوئی میری مدد کرے، میں یہاں آگ کے شعلوں میں گرا ہوا ہوں۔ اے باپ ابراہیم، مجھ پر رحم کر، میں لازر کو یہاں سے دیکھ رہا ہوں، اسے بھیج کے اپنی انگلی پانی میں ڈبوئے اور میری زبان کو ٹھنڈا کرے، کیونکہ میں ان شعلوں میں بڑی تکلیف میں ہوں۔ بیٹا، اگر ہو سکتا تو میں تیری مدد ضرور کرتا، لیکن تیرے اور ہمارے درمیان ایک بڑا گڑھا ہے جس کی تھا میں آگ کی جھیل ہے،
हम तेरी मदद के लिए इसको पार नहीं कर सकते, ना ही तू पार करके इधर आ सकता है। फिर लाजर को मेरे बाप के घर भेज ताकि वो मेरे 5 भाइयों को गवाही दे सके और उनका अंजाम इस खौफनाक अजियत वाले मकाम पर ना हो। इनके पास मूसा और नबियों के सहीफे हैं, इनको कलाम पर ईमान रखने दो। लेकिन उनके लिए ये काफ़ी नहीं है। लेकिन अगर वो दोबारा जिंदा होने का मौजज़ा देखेंगे तो ज़रूर अपने गुनाहों से तौबा करेंगे। अगर वो कलाम पर भरोसा नहीं रखते तो वो कभी भी किसी को मुर्दों में से जिंदा होते देखकर कायल नहीं होंगे। तुझे बहुत देर हो गई, इनको अपने फैसले खुद करने दे। मुझे अफसोस है कि मैं कुछ नहीं कर सकता। ओ लड़कों, क्या तुम जिंदगी का कुछ मज़ा लेना चाहते हो? मेरी मोहब्बत बहुत सस्ती है। उस्ताद, इसे नज़रअंदाज करो। इन जैसे लोगों के ठीक होने के लिए बहुत देर हो गई है। कलाम मुकद्दस में लिखा है, तुम ज़ना ना करना। मैं एक मजहबी औरत हूँ, मैं खुदा पर ईमान रखती हूँ। शैतान ने तुझे बहका दिया है, तेरी आखिरत सिर्फ आग की झील है। तूने अपने दोस्त की बात सुनी है कि मेरे लिए बहुत देर हो गई है। बचपन से मैं मर्दों के साथ हम बिस्तर हो रही हूँ। खुदावंद के मुताबिक देर नहीं हुई। अगर तू उसको तलाश करे तो तू ज़रूर उसको पालेगी। वो तेरे गुनाह मुआफ़ करेगा और तेरी रूह को बहाल कर देगा। मेरी रूह शैतान की मलकियत है, लेकिन ये रूह मैं खुदा को दूंगी अगर वो ये बदरूहों से भरी है। पीछे हो जाओ। ऐ शैतान, इससे बाहर आ। मैं तुझे बाहर आने का हुक्म देता हूँ और फिर वापस ना आना। यीशु के हुक्म से उसके अंदर से 7 बदरूहें निकली। वो चली गई हैं। तू कौन है? मैं यीशु हूँ। तू गुनाह न करना और खुदा की इबादत करना, वरना ये बदरूहें अपने से बड़ी बदरूहों को लेकर वापस आ जाएंगी। मैं खुदावंद की खिदमत करना चाहती हूँ। मैं तेरे पीछे आऊँगी और बहुत कुछ सीखूँगी। इसको क्या हुआ है? उस्ताद, मैंने देखा है कि क्या हुआ है। ये नहायत हैरान करने वाली बात है। हमारे मजहबी सरदार यकीनन दिन की रोशनी में तो मरियम मगदलीनी को नज़रअंदाज करते हैं, लेकिन इनमें से कुछ रात के अंधेरे में उसके पास आते हैं। तूने इसे एक नई ज़िंदगी दी है। क्या तुम और तुम्हारे शागिर्द मेरे घर खाना खाओगे? मैं चाहता हूँ कि मेरे कुछ दोस्त इसके बारे में सुने। हम चलेंगे। यस्सु, हमें बता, एक इंसान इस मुआशरे में किस तरह ईमानदार और नेक रह सकता है? हम तो फाके करेंगे अगर हम कानून को थोड़ा सा नरम ना करें। फ़ानी चीज़ों के लिए मेहनत नहीं करो, लेकिन इनके लिए ज़रूर करो जो हमेशा तक रहेंगी। सिर्फ अपनी दौलत के बारे में ना सोचो, लेकिन ये सोचो कि तुम किस तरह दूसरों के लिए बरकत का बाइस बन सकते हो। जिंदगी खाने पीने और लिबास से बढ़कर है। अगर खुदावंद मैदान की सोसन को इतना खूबसूरत लिबास दे सकता है तो तुम्हें भी ज़रूर लिबास फराहम करेगा। वो वक्त नज़दीक है जब हर इंसान खुदावंद के सामने अदालत के लिए खड़ा होगा और जिस्मानी ज़िंदगी में किए गए तमाम नेक और बुरे कामों का हिसाब देगा। अपने मजहबी सरदारों की तरह काम ना करो, क्योंकि वो तालीम कुछ और देते हैं और अमली तौर पर कुछ और करते हैं। वो उन प्यालों की तरह हैं जो बाहर से तो साफ हैं लेकिन अंदर से गंदे हैं। अगर तुम्हारी रास्तबाजी इनसे बढ़कर नहीं है तो तुम कभी भी आसमान की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकते। बहुत अच्छा, तू गुनाहगारों को कबूल करता और उनके साथ बैठकर खाना खाता है। मैं मरियम मगदलीनी को उन सब गुनाहगारों के साथ देख रहा हूँ। तू रास्तबाज होने का दावा कैसे कर सकता है जबकि तू उनके साथ खाना खाता है? मैं तुम्हें एक ऐसी कहानी सुनाता हूँ जो खुदावंद के दिल का हाल बयान करती है। एक आदमी के 2 बेटे थे।
چھوٹا بیٹا سرکش تھا اور اپنی زندگی جسمانی خواہشات کے مطابق بسر کرنا چاہتا تھا۔ ہاں، مجھے یہ کہانی اچھی لگتی ہے۔ اس لیے اس نے جائیداد میں سے اپنا حصہ لینے کا تقاضا کیا۔ ابا، اگر تو مجھے میری زمین کا حصہ دے گا تو میں شہر جا کر اپنی قسمت آزماؤں گا۔ لیکن بیٹا، جو کچھ بھی میرا ہے وہ سب تیرا ہے۔ میں زیادہ عرصہ زندہ نہیں رہوں گا اور تو اور تیرا بھائی اس سب کے وارث ہوں گے۔ تمہارے پاس اپنی زندگی گزارنے کے لیے ڈھیر و دولت ہوگی۔ ہمارے پاس بہت بیڑے اور بیل ہیں۔ ہر سال ہمارے کھیت اناج سے بھرے ہوتے ہیں اور ہمارے پاس کافی نوکر چاکر ہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت کچھ ہے۔ لیکن میں باہر جانا اور دنیا دیکھنا چاہتا ہوں۔ میں اپنی ساری عمر اس کھیت میں رہ کر اور غلاموں کی طرح کام کر کے بسر نہیں کرنا چاہتا۔ میں جوان ہوں، میں کچھ مزہ کرنا چاہتا ہوں۔ میرے دوست، تیرے سب دوست جنہوں نے کبھی کوئی کام نہیں کیا صرف یہ سوچتے ہیں کہ کون سے گھوڑے تیز ہیں، کون سی شرابیں بہترین ہیں اور کون سی عورتیں دلچسپ ہیں۔ تم زندگی کے بارے میں کیا جانتے ہو؟ تم تو ہمیشہ اس پرانے کھیت میں مصروف رہے ہو۔ مجھے ابھی کھیت میں سے اپنا حصہ چاہیے۔ میں شہر جا رہا ہوں اور زندگی میں اپنا مقام بناؤں گا۔ اسے دے دو، ہم اس کے بغیر زیادہ بہتر زندگی گزار سکتے ہیں۔ یہ کبھی بھی اپنے حصے کا کام نہیں کرتا۔ باپ نے اپنے چھوٹے بیٹے کو جائیداد میں سے اس کا حصہ دے دیا۔ پس چھوٹا بیٹا سمندر پار بڑے شہر کی طرف نکل پڑا، جہاں وہ زندگی کا مزہ لے سکتا تھا۔ یہ ہے زندگی، کوئی بھی مجھے کچھ نہیں کہہ رہا ہے کہ کیا کرنا ہے۔ واہ، یہ تو میری سوچوں سے کہیں شاندار ہے۔ یہ سب لوگ اور عمارتیں، یہی وہ جگہ ہے یہاں زندگی کا مزہ ہے۔ مجھے کرائے پر کوئی اچھا کمرہ ڈھونڈنا چاہیے۔ ہاں، یہ دیکھنے میں شاندار ہے، میں یہی لوں گا۔ اگر تمہیں کسی چیز کی ضرورت ہو تو بس بلا لینا، ہم دن رات تیری خدمت کریں گے۔ اب اس سے زیادہ کوئی کیا مانگ سکتا ہے؟ کل صبح میں باہر جا کر کچھ لوگوں سے ملوں گا۔ ہمارے ہاں کون آیا ہے؟ ایک گاؤں کا لڑکا۔ اگر یہ اپنے چہرے پر تھوڑی سی محنت کرے تو خوبصورت لگ سکتا ہے۔ اے دوست، اگر تو رنگ رلیوں کی تلاش میں ہے تو تیرے فائدے کے لیے بتا رہے ہیں کہ داڑھی منڈوا اور کچھ اچھے کپڑے خرید۔ تو بدماش، تو ان کپڑوں میں بالکل برا نہیں لگ رہا۔ ہمیں خوشی ہے کہ تم رات کے کھانے میں ہماری طرف آ سکے ہو۔ کیا یہ اپنے چہرے سے سارے بھدے پرانے بال اتار کر خوبصورت نہیں لگ رہا؟ شراب کا یہ جام اپنے نئے دوست کے نام، یہ ہمیشہ مسرت اور خوشی حاصل کرے، اور محبت بھی۔ ویٹر، میرے دوستوں کے لیے اور شراب لے کر آؤ۔ کیا ہم تیرے گھر جا سکتے ہیں؟ صرف ہم دونوں۔ اور جوان لڑکا کئی مہینے اپنے گھر سے دور شاہانہ زندگی گزارتا رہا۔ جب تک اس کے پاس دولت تھی، اس کے کافی دوست تھے۔ ایک دن آیا جب اس کی اس بونڈی خوشی نے اس کی ساری دولت ختم کر دی، لیکن ابھی تک اس کے کئی دوست تھے جو کہ کافی امیر تھے۔ تیرا کیا مطلب ہے کہ تیرے پاس کوئی رقم نہیں رہی؟ میرا تو خیال تھا کہ تو بڑا امیر آدمی ہے۔ بات یہ ہے کہ یہاں رہنے کے لیے کافی رقم چاہیے۔ پچھلے ہفتے میں نے اپنی آخری رقم بھی جوئے میں ہار دی۔ میرا خیال تھا کہ میں اس طریقے سے اپنی رقم کو زیادہ کر سکوں گا، لیکن تیرا مطلب ہے کہ تو مکمل طور پر دیوالیہ ہو گیا ہے؟ تو کس طرح مجھے وہ لباس لے کر دے گا جس کا تو نے وعدہ کیا تھا؟ مجھے امید تھی کہ تیرا باپ اپنی جائیداد پر مجھے نگران کی نوکری دے گا۔ نوکری؟ مجھے یقین نہیں آ رہا کہ میں سوروں کو کھانا کھلاؤں گا۔ اتنے ناپاک گندے جانور۔ میرا خیال تھا کہ میرے بڑے دوست ہیں، وہ تو اب میرے ساتھ بات بھی نہیں کرتے، لیکن میں کوئی اچھی نوکری ڈھونڈنے کی کوشش کروں گا اور واپس اونچا مقام حاصل کروں گا۔ مجھے پرواہ نہیں کہ تو کتنا بیمار ہے، یہاں سے دفع ہو جا اور جا کر سوروں کی نگرانی کر، میں تجھے نکال کر کسی اور کو لے آؤں گا، اب جا۔ ہاں جناب، مجھے معاف کر دیں،
जनाब, मैं सीधा काम पर जाता हूँ। इस नौकरी से मैं कुछ ढंग से खाने के लिए भी नहीं कमा सकता। मुझे अंदाज़ा है कि मेरे नाम नहाद दोस्त इस वक्त अच्छा खा रहे होंगे। देखो मेरा हाल क्या हुआ है, मैं बहुत ठिठुर रहा हूँ, भूखा और थका हुआ हूँ। मैं सूरों की खुराक खाता हूँ। मेरे बाप के मुलाजमों के पास अपने खाने से भी ज़्यादा खुराक है। अगर मैं ये बस करूँ, लेकिन नहीं, मैं वापस नहीं जा सकता। जिस तरह के मैंने उन सब को छोड़ा था, इसके बाद तो बिल्कुल भी नहीं, वो मुझे रद्द कर देंगे। मैं कितना बेवकूफ़ था। क्या हो जाए अगर मैं वापस जाऊं और एक मुलाजिम बनकर रहने की दरख्वास्त करूं? मैंने अपनी तमाम जायदाद ज़ाया कर दी है, लेकिन मैं एक नौकर बन सकता हूं अगर वो मुझे रखने के लिए राज़ी हो जाएं। ओ, मैं घर जा रहा हूं। ओए बेवकूफ़, तेरे पास रकम नहीं, तुझे हज़ारों मील पैदल सफ़र करना पड़ेगा। कई हफ्ते चलने के बाद आखिरकार वो घर के नज़दीक पहुंच गया। मैं तकरीबन पहुंच गया हूं। मेरा कोई हक नहीं कि इधर आकर आपसे हमदर्दी मांगूं। मैं कहूँगा, ऐ बाप, मैंने गुनाह किया है और अब तेरा बेटा कहलाने का हकदार नहीं रहा। मुझे अपने नौकरों की तरह रख ले। क्या तुम्हें वो शख्स यहाँ आता हुआ नजर आ रहा है? मेरी बूढ़ी आंखें अब उस तरह नहीं देख सकती जैसे पहले देखती थी, लेकिन फिर भी मैं तुम्हें बता सकता हूँ कि वो मेरे गुमशुदा बेटे की तरह चल रहा है। हाँ, ये कुछ बड़ा लेकिन कमज़ोर है, लेकिन मुझे भी ये यकीन है कि वो आपका बेटा है। मेरा बेटा, मेरे बेटे, तू घर आ गया है। अब्बा, मैंने तेरी नज़र में गुनाह किया है और तेरा बेटा कहलाने का हकदार नहीं। हमारा ख्याल था कि तू मर गया है और अब तू फिर जिंदा हो गया है। हम फौरन तेरे नहाने का इंतजाम करते हैं। तू इस तरह घर में दाखिल नहीं हो सकता। मेरे नौकर तेरे लिए बेहतरीन लिबास और पाँव के लिए बेहतरीन जूते लेकर आएंगे। हाँ, तुझे नई अंगूठी की भी जरूरत होगी। मेरा बेटा जो खो गया था अब मिल गया है। सबसे मोटे बछड़े को ज़िबा करो, दावत का एहतमाम करो, मेहमान बुलवाओ और हम खुशियां मनाएंगे, क्योंकि ये खुशी मनाने का दिन है। मैं बहुत खुश हूँ कि तुम लोग इस शानदार मौका को मेरे साथ मनाने के लिए इकट्ठे हुए हो। मेरा बेटा अपनी सख्त आजमाइश में से गुजरकर अभी ज़रा कमज़ोर है, लेकिन अच्छी खुराक के साथ ये जल्द ही मजबूत व तवाना हो जाएगा। ये मेरी ज़िंदगी का बेहतरीन दिन है। बड़ा भाई कई दिनों के लिए बाहर गया था। जब वो वापस आया तो उसने देखा कि दावत हो रही है। ये सब क्या हो रहा है? मैं ये मौसीकी और नाचने की आवाज़ें सुन रहा हूँ। तेरा छोटा भाई बड़ी काबिल रहम हालत में लौट आया है। वो बीमार और बेहाल है। तेरा बाप उसे फिर घर में देखकर खुशी मना रहा है। जल्दी से अंदर आ जा। मैं इस तरह की बेवकूफ़ों की दावत में शामिल नहीं होऊंगा। इसने अपनी ज़िंदगी गुनाह और शर्मिंदगी में गुजारी है। नौकर ने बाप को जाकर बताया कि इसके बेटे ने क्या कहा है और वो अपने बेटे के साथ बात करने के लिए बाहर आया। बड़े अरसे तक मैंने इसे तलाश किया, सोचता रहा कि वो हमेशा के लिए गुम हो गया है। मैं तो उम्मीद छोड़ने वाला था। वो अचानक सड़क पर चलता हुआ वापस आ गया। क्या तू इस तरह की रहमत पर यकीन कर सकता है? खुदा बहुत अच्छा है। मैं यकीन नहीं कर सकता कि तू इस तरह के गुनाहगार के साथ खुशियां मना रहा है। मैं इसमें हिस्सा नहीं लूंगा। ये बहुत प्यारी कहानी है, लेकिन क्या तू ये कहना चाह रहा है कि हम बड़े भाई की तरह हैं? जिसके सुनने के कान हों वो सुने। ये शख्स खतरनाक है। सब लोग इससे प्यार करते हैं। वो इनको उम्मीद देता है। हाँ, लेकिन ये एक झूठी उम्मीद है। कोई किसी गुनाहगार को अब्दी जिंदगी देने का वादा कैसे कर सकता है? इसे जरूर मर जाना चाहिए। सबको इकट्ठे करके बुला लो। हम आज रात को सरदार काहिन के घर में मिलेंगे। चलो हम गलील को वापस जाएंगे और थोड़ी देर आराम करेंगे। जल्द ही वो वक्त आएगा जब वो मुझे कैद में डालेंगे
اور میرا مذاق اڑائیں گے اور پھر مجھے مصلوب کریں گے، لیکن تیسرے دن میں مردوں میں سے جی اٹھوں گا۔ اس کا کیا مطلب ہے کہ مردوں میں سے جی اٹھوں گا؟ مجھے کچھ نہیں معلوم، یہ ضرور کوئی تمثیل ہے۔ استاد، ایک بڑی اشد ضروری بات ہے۔ مارتھا نے تجھے ڈھونڈنے کے لیے بھیجا ہے۔ اس کا بھائی لازر اتنا بیمار ہے کہ مرنے والا ہے۔ وہ تیرا عزیز دوست ہے۔ اگر تو جلدی کرے تو تو اس کے مرنے سے پہلے وہاں پہنچ سکتا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ تو اسے شفا دے سکتا ہے۔ لازر بیمار ہے، ہمیں جلدی جانا چاہیے۔ مریم اور مارتھا کو کہنا کہ میں ضرور آؤں گا، اور ان کو یہ بھی کہنا کہ یہ بیماری موت کے لیے نہیں بلکہ خداوند کے جلال کو ظاہر کرنے کے لیے ہے۔ 2 دن بعد استاد، 2 دن گزر گئے ہیں جب ہم نے یہ بات سنی تھی کہ ہمارا دوست لازر بیمار اور مرنے والا ہے، اور ہمیں اس مقام پر پہنچتے پہنچتے 2 دن لگ جائیں گے۔ کیا ہمیں جانا نہیں چاہیے؟ ہم کل چلیں گے، تم خدا کا جلال دیکھو گے۔ استاد، 4 دن سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے، کیا ہم اس کی مدد کے لیے وقت پر پہنچ جائیں گے؟ لازر مر گیا ہے، اور میں تمہارے لیے اس بات پر خوش ہوں کہ میں وہاں نہیں تھا، کیونکہ تم اب خدا کا جلال دیکھو گے اور ایمان لاؤ گے۔ مر گیا ہے؟ لازر مر گیا ہے؟ یسوع اور اس کے شاگرد باہر دروازے پر ہیں۔ انہیں کہو کہ وہ وہیں میرا انتظار کریں۔ ان کے لیے اندر آنا بہت خطرناک ہوگا، کیونکہ اندر سارے فریسی اور کاہن موجود ہیں۔ وہ اسے اب بھی قتل کرنے کے موقع کی تلاش میں ہیں۔ خداوند، اگر تو یہاں ہوتا تو میرا بھائی کبھی نہ مرتا۔ حتیٰ کہ اب بھی اگر تو کچھ مانگے گا تو خدا تیرے لیے ضرور کرے گا۔ تیرا بھائی مردوں میں سے جی اٹھے گا۔ مجھے معلوم ہے کہ دنیا کے آخر میں قیامت کے روز وہ ضرور جی اٹھے گا۔ قیامت اور زندگی میں ہوں۔ جو کوئی مجھ پر ایمان رکھتا ہے، اگرچہ وہ مر بھی جائے پھر بھی وہ دوبارہ زندہ ہوگا، اور جو زندہ شخص مجھ پر ایمان رکھے وہ کبھی نہیں مرے گا۔ کیا تو اس بات پر ایمان رکھتی ہے؟ ہاں خداوند، میں ایمان رکھتی ہوں کہ تو ہی مسیح ابن خدا ہے، جس کے بارے میں پیشن گوئیاں ہوئی تھیں کہ وہ دنیا میں آئے گا۔ جب مارتھا نے یسوع کے ساتھ بات ختم کی تو اس کے بعد اس نے نوکر کو اندر بھیجا تاکہ مریم کو باہر لے آئے۔ آؤ، وہ قبر پر رونے جاتی ہے۔ خداوند، اگر تو یہاں ہوتا تو میرا بھائی کبھی نہ مرتا۔ تم نے اسے کہاں رکھا ہے؟ ہم اسے بہت یاد کرتے ہیں۔ دیکھو یسوع لازر سے کتنا پیار کرتا تھا۔ کیا وہ جو اندھوں کو دیکھنے کے قابل بنا سکتا ہے اپنے دوست کو مرنے سے نہیں بچا سکتا تھا؟ پتھر کو پیچھے ہٹاؤ۔ لیکن خداوند، اب تو اس میں سے بدبو آ رہی ہوگی، کیونکہ اس کو مرے 4 دن گزر چکے ہیں۔ کیا میں نے تمہیں نہیں کہا کہ اگر تم مجھ پر ایمان رکھو گے تو خداوند کا جلال دیکھو گے؟ پتھر کو پیچھے ہٹاؤ۔ باپ، میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں کہ تو میری سنتا ہے۔ میں یہ دعا اپنے لیے نہیں کر رہا، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ تو ہمیشہ میری سنتا ہے، لیکن میں دعا کرتا ہوں تاکہ جو تیری تلاش کر رہے ہیں ایمان لائیں کہ تو نے مجھے بھیجا ہے۔ اب اے باپ، اپنا جلال ظاہر کر۔ لازر، باہر نکل آ۔ اس دفعہ تو اس نے حد کر دی ہے۔ ہاں، یہ اپنا مذاق خود ہی بنوا رہا ہے۔ بولا کیوں؟ کیونکہ جسم تو پہلے ہی خراب ہو گیا ہے۔ جب سب لوگ یہ دیکھیں گے کہ یہ دھوکے باز ہے تو ہمیں اس کو گرفتار کرنا اور مارنا آسان ہوگا۔ کیا مجھے یقین نہیں آ رہا؟ یہ نہیں ہو سکتا۔ خداوند کی حمد ہو۔ مریم، اس نے یہ کر دیا ہے، اس نے یہ کر دیا۔ وہ زندہ ہے، 4 دنوں کے بعد وہ زندہ ہو گیا ہے۔ لازر مرنے کے تقریباً 4 دنوں بعد قبر سے باہر آیا۔ اس کے ہاتھ اور پاؤں کفن سے بندھے ہوئے تھے۔ اسے کھولو اور جانے دو۔
इस तरह का काम खुदा के अलावा भला और कौन कर सकता है? ये सब क्या हो रहा है? मुझे कफन से बाहर निकालो। तू 4 दिन से मरा हुआ था। उस्ताद, तुम्हें देखकर खुशी हुई। मेरा ख्याल है मुझे तुम ही वापस लेकर आए हो। ए लाजर, हमने तेरी बहुत कमी महसूस की। मुझे भूख लगी है। मातम करने वालों को घर भेजो और चलो कुछ खाते हैं। ऐ हमारे खुदावंद खुदा, तू मुबारक हो। क्या तुम्हें यकीन आ सकता है कि हमने अभी क्या देखा है? कोई भी इस तरह का तरीक़ेकार नहीं कि वो सब नकली तौर पर करता। इससे पहले कि वो लाजर को दफन करते मैंने अच्छी तरह देखा था। इसमें कोई शक नहीं कि वो मुकम्मल तौर पर मर गया था। जब यरूशलेम वाले ये सुनेंगे वो उसे बादशाह बना देंगे। जल्द ही कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। हम फौरन शरीयत के आलमों और फरीसियों को बताएंगे। आज उस यसू ने बहुत शब्दाबाजी दिखाई है, हत्ता कि वो सब लोग जिन्होंने ये सब देखा ये सोचते हैं कि वाकई उसने मुर्दों में से एक शख्स को जिंदा किया है। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि इसने ये कैसे किया, लेकिन अगर वो बाज ना आए तो वो यकीनन सब लोगों के दिल जीत लेगा। अगर कोई और बगावत हुई तो रोमी हमसे ताकत वापस ले लेंगे। वो उम्मीद करते हैं कि हम अमन बहाल रखें। लेकिन यसू ने कभी भी हुकूमत रोम के खिलाफ सख्त रवैया या इसके खिलाफ कुछ नहीं कहा। इसके अल्फाज सख्त हैं। वो अवाम में हमें रियाकार कहता है। लोग हम पर हंसते हैं, वो सरेआम हमारा मजाक उड़ाते हैं। इसे ख़त्म होना चाहिए। वो कभी भी अपने आप को मुर्दों में जिंदा करने के काबिल नहीं हो सकेगा। इससे पहले ये हमारे मजहब की इज्जत को खाक में मिला दे, ये सब कुछ जल्दी होना चाहिए। या इससे पहले कि रोमी हमारे साथ कुछ करें। उन्होंने मुझे रद्द कर दिया है और मुझे कत्ल करने के लिए ढूंढ रहे हैं। वो नहीं समझते कि मैं इन्हें नजात देने के लिए आया हूँ। मैं तुम्हें बता रहा हूँ कि जब मैं चला जाऊँगा रोमी हैकल को तबाह कर देंगे, जिसके साथ ये बड़ी मोहब्बत करते हैं। किसी पत्थर पर कोई पत्थर बाकी ना रहेगा। वो वक्त भी आएगा जब मुझसे मोहब्बत करने वालों को कैद में डाल दिया जाएगा। सब कौमें तुम्हारे साथ नफरत करेंगी क्योंकि मुझसे मोहब्बत करते हो। तुम में से कुछ लोग इनके हाथों मारे जाएंगे, बाकी अपने घरों से निकाले जाएंगे और इनको काम करने की इजाज़त ना दी जाएगी। जब तुम ये सब होता हुआ देखो तो हैरान ना होना, क्योंकि बहुत लड़ाइयाँ, जल्जले, बीमारियाँ और काल और हर किस्म की आफतें आएंगी, लेकिन इन सब चीज़ों के साथ खात्मा नहीं होगा। ये सिर्फ मुसीबतों का आगाज़ है। यरूशलेम गैर कौमों के कब्ज़े में रहेगा जब तक कि गैर कौमों का वक्त मुकम्मल ना हो जाए। जब तुम्हें कोई बताए कि मैं आ गया हूँ और तुम्हें यहाँ या वहाँ मुझे मिलने के लिए आना चाहिए, तो इनकी बातों का यकीन ना करना। काफ़ी लोग ऐसे भी आएंगे जो झूठ मूठ कहेंगे कि हम मसीह हैं या फिर मेरा नाम लेकर कलाम करेंगे, लेकिन जब मैं वापस आऊँगा मैं बिल्कुल आसमान की बिजली की तरह ज़ाहिर होऊंगा। हर आँख मुझे देखेगी, मुर्दे जिंदा हो जाएंगे और मैं ज़मीन पर अपनी बादशाहत कायम करूँगा। लेकिन इससे पहले बहुत मुश्किल वक्त आएगा। दुनिया ने कभी भी इससे पहले इतना बुरा वक्त नहीं देखा होगा। मालिक, मार्था ने मुझे तुम्हें ढूंढने के लिए भेजा है। उसने तुम्हें ये बताने को कहा है कि तुम और तुम्हारे शागिर्द उसके घर बड़ी खुशी से आ सकते हो। यरूशलेम अब तुम्हारे लिए महफूज मकाम नहीं रहा। कुछ लोग तुमसे नाखुश हैं कि तुमने मेरे मालिक को मुर्दों में से जिंदा किया है। क्या तुम आकर हमारे साथ रहोगे? हमें वहाँ जाकर बहुत खुशी होगी। मेरी आजमाइश का वक्त आने से पहले मैं एक दफ़ा ज़रूर इनको देखना चाहूँगा। ये यसू और उसके शागिर्द हैं। उस्ताद, मेरा घर तेरा है। मेहरबानी के साथ अंदर आ और आराम कर। लाजर, मेरे दोस्त, जब मैंने तुम्हें पहले देखा था उसकी निस्बत अब तो बेहतर लग रहा है। तेरे घर में दाखिल होना तेरी कब्र तक जाने से ज़्यादा अच्छा है। हमने दावत की है, मेहमान बुलाए गए हैं। मालिक, तू ही कयामत और जिंदगी है। उस्ताद, मैंने बड़े बावसूख ज़राए से सुना है कि यहूदियों ने तुझे ज़बरदस्ती गिरफ्तार करने और कत्ल करने का फैसला किया है। मैं दुनिया में इसलिए आया था ताकि दुनिया के लिए अपनी जान दूं। मुझे कैद में रखा और मसलूब किया जाएगा, लेकिन तीसरे दिन मैं फिर जी उठूंगा।
قیامت اور زندگی تو تو ہی ہے، جو کوئی تجھ پر ایمان رکھتا ہے کبھی نہیں مرے گا۔ مریم، تو اس قیمتی خوشبودار عطر سے کیا کر رہی ہے؟ میرے خداوند، تو قیامت اور زندگی ہے، اگر تو مر بھی جائے لیکن پھر بھی تو دوبارہ زندہ ہو جائے گا۔ مریم، یہ عطر تو 1 سال کی کمائی سے بھی کہیں مہنگا ہے، تو کیوں اسے ضائع کر رہی ہے؟ لیکن وہ تو استاد کو مسح کر رہی ہے۔ یہ بیچا جا سکتا ہے اور رقم غریبوں کو دی جا سکتی ہے۔ مریم نے یسوع کے پاؤں اپنے بالوں کے ساتھ دھوئے۔ اسے کچھ نہ کہو، اس نے میرے دفن کی تیاری پہلے سے ہی کی ہے۔ دفن سے اس کا کیا مطلب ہے؟ اس نے کہا ہے کہ وہ مصلوب ہونے والا ہے، لیکن یقیناً اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ حقیقت میں مرنے کے لیے مصلوب ہوگا۔ میں نے تمہیں بتایا ہے کہ اچھا چرواہا اپنی بھیڑوں کے لیے اپنی جان دیتا ہے۔ میں رد کیا، مصلوب اور دفن کیا جاؤں گا، لیکن تیسرے دن پھر جی اٹھوں گا۔ مریم نے مجھے دفن کے لیے تیار کیا ہے۔ میرا وقت آ گیا ہے، وہ وقت جب میں جلال کو پہنچوں گا۔ آؤ، ہمیں یروشلم جانا چاہیے، جہاں یہ سب کچھ ہوگا۔ استاد، سارا یروشلم تیری آمد کا انتظار کر رہا ہے۔ جاؤ، میری سواری کے لیے گدھا لے کر آؤ، ہم آخری دفعہ یروشلم کو جائیں گے۔ استاد، ہزاروں لوگ تیرے یروشلم میں داخل ہونے کا انتظار کر رہے ہیں، وہ تجھے بادشاہ بنائیں گے۔ میں رد کیا جاؤں گا اور مصلوب ہوں گا، پر تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھوں گا۔ سلام اے یہودیوں کے بادشاہ، خداوند کی حمد ہو۔ اسرائیل کے بادشاہ کے لیے راستہ بناؤ، وعدے کا نجات دہندہ۔ ابن داؤد، ہمیں نجات بخش۔ لوگ اسے یہودیوں کا بادشاہ کہتے ہیں۔ ان کا خیال ہے کہ وہ مسیح ہے جس کا وعدہ کیا گیا تھا۔ وہ ہیکل میں کیوں آ رہا ہے؟ اسے معلوم ہونا چاہیے کہ اس کی زندگی خطرے میں ہے۔ وہ اب تک خدا کے گھر کی بے حرمتی کرتے رہے ہیں۔ یہ دعا کی جگہ کی بجائے بازار زیادہ لگ رہا ہے۔ میں یہ تمہیں بڑی اچھی قیمت پر دے سکتا ہوں، اسے پہلے ہی قربانی کے لیے منظور کیا جا چکا ہے۔ مجھے افسوس ہے، لیکن اگر تو کرنسی کے تبادلے کی زیادہ قیمت چاہتا ہے تو تجھے کسی اور جگہ جانا ہوگا۔ میری طرف سے یہ سب سے اچھی پیشکش ہے۔ یسوع نے دوبارہ وہ سب کیا۔ اس نے چوروں اور ڈاکوؤں سے ہیکل کو صاف کیا۔ تجارت کے ان کاموں کو میرے باپ کے گھر سے باہر نکالو۔ تم سب چوروں اور ڈاکوؤں کا ٹولہ ہو۔ تم یہاں دعا کے لیے آنے والے لوگوں سے رقمیں بٹورتے ہو۔ تمہارا پیسہ تمہارے ساتھ جہنم میں غارت ہو۔ میرے باپ کے گھر کو ڈاکوؤں کی کھو نہ بناؤ۔ تم اپنے آپ کو کیا سمجھتا ہے؟ تو کس اختیار سے یہ کرتا ہے؟ دھیان سے۔ استاد، کاہنوں اور فریسیوں نے ہماری نگرانی کے لیے جاسوس بھیجے ہیں۔ افواہیں پھیل رہی ہیں کہ وہ تجھے عید فصح سے پہلے قید کر لیں گے، جو آج سے چند دنوں کے بعد ہے۔ میں نے تمہیں بتایا ہے کہ مجھے ان کے ہاتھوں سے ضرور دکھ سہنا اور مصلوب ہونا ہے، لیکن 3 دنوں بعد میں دوبارہ جی اٹھوں گا۔ تمہیں معلوم ہے کہ یروشلم میں فاتحانہ داخلے کے بعد ہیکل کی صفائی سے اس کا کیا مطلب ہے؟ ہاں، پیشن گوئی کے مطابق یہ بات لکھی ہے کہ خداوند کے گھر کی غیرت اسے کھا گئی ہے، اور یہ کہ وہ اچانک اپنی ہیکل میں آئے گا، یہ مسیح ہونے کے دعوے کے مطابق ہے۔ اسے عید فصح سے پہلے روکنا ہوگا۔ اس کے شاگردوں میں سے ایک ہمارا جاسوس بھی ہے۔ میں تمہیں خبردار کرتا ہوں کہ جب میں چلا جاؤں گا، یہ تمہیں قید میں ڈالیں گے، ماریں گے اور تم میں سے کچھ کو قتل کریں گے۔ تم میری محبت اور اختیار کی گواہی ان کو دو گے،
جب وہ تمہیں عدالت میں لے جائیں تو میں تمہارے منہ میں الفاظ ڈالوں گا۔ بچے اپنے والدین کے خلاف گواہی دیں گے اور والدین اپنے بچوں کے خلاف۔ تمہارے ساتھ میری وجہ سے عداوت رکھی جائے گی۔ بہت سے جھوٹے نبی اٹھیں گے اور مسیح ہونے کا دعویٰ کریں گے، لیکن روح القدس تمہارے ساتھ رہے گا۔ استاد، تیرے واپس آنے اور دنیا کے ختم ہونے کا کیا نشان ہے؟ جب کوئی تمہیں کہے کہ میں اس خاص وقت پر واپس آ رہا ہوں تو اس پر یقین نہ کرنا، کیونکہ جب میں واپس آؤں گا تو یہ بالکل آسمان کی بجلی کی طرح ہوگا۔ میرے ساتھ وفادار رہو تو آخرت میں تم عدالت سے بچ جاؤ گے، لیکن وہ گناہگار پر آ گرے گی۔ اس لیے دھیان رکھنا، کیونکہ تم وہ دن یا وقت نہیں جانو گے جب میں آؤں گا۔ جس طرح کہ نوح کے زمانے میں تھا، ایسے ہی میرے آنے سے پہلے ہوگا۔ لوگ موج مستی میں مصروف تھے اور ان کو اس وقت تک معلوم نہ ہوا جب تک کہ سیلاب نہ آ گیا اور ان سب کو بہا کر لے نہ گیا۔ میں بالکل اچانک آؤں گا، جیسے کہ چور رات کو آتا ہے۔ 2 مرد کھیت میں کام کر رہے ہوں گے، ایک اٹھا لیا جائے گا تاکہ مجھے ملے، دوسرا چھوڑ دیا جائے گا تاکہ دکھ اٹھائے۔ 2 عورتیں اکٹھی چکی پیس رہی ہوں گی، ایک لے لی جائے گی اور دوسری چھوڑ دی جائے گی۔ بس جاگتے اور تیار رہو، کیونکہ میں ایک ایسے دن آؤں گا جس کے بارے میں تم وہم و گمان بھی نہیں کر سکتے۔ استاد، مجھے ایک شخص کو ملنے کے لیے شہر جانا ہے، میں بعد میں آ جاؤں گا۔ یہودا، جا اور جو تو کرنا چاہتا ہے کر۔ اگر تم مجھے اچھی رقم دو تو میں یسوع کو تمہارے حوالے کر سکتا ہوں۔ لیکن کیا تو اس کے شاگردوں میں سے ایک شاگرد یہودا نہیں ہے؟ ہاں، میں 3 برس سے اس کے ساتھ ہوں، لیکن اب میں تانگ آ گیا ہوں۔ وہ ایک دیوانے کی طرح باتیں کرتا ہے اور پیسہ ایسی چیز ہے جو کہ میں استعمال کر سکتا ہوں۔ وقت آ گیا ہے کہ میں جلال کو پہنچوں۔ جب تک گندم کا دانہ خاک میں مل کر فنا نہیں ہو جاتا، وہ اکیلا ہی رہتا ہے، لیکن جب وہ فنا ہو جاتا ہے تو بہت سارے دانے پیدا کرتا ہے۔ اب میری روح بے قرار ہے اور میں کیا کہوں؟ اے باپ، مجھے اس گھڑی سے بچا۔ نہیں، میں اسی کام کے لیے دنیا میں آیا ہوں۔ اے باپ، اپنے نام کو جلال بخش۔ میں نے اپنے نام کو جلال بخشا اور میں دوبارہ بھی یہ کروں گا۔ خداوند نے اس کے ساتھ کلام کیا ہے۔ یہ بادل کے گرج کی طرح تیز آواز تھی۔ ایک فرشتے نے اس کے ساتھ کلام کیا ہے۔ یہ آواز میرے لیے نہیں بلکہ تمہارے لیے تھی۔ اب وقت آ گیا ہے کہ اس دنیا کا سردار شیطان شکست کھائے، اور جس وقت میں صلیب پر چڑھایا جاؤں گا تو سب لوگوں کو اپنی طرف کھینچوں گا۔ ہمیں معلوم ہے کہ نبیوں نے کہا تھا کہ مسیح ہمیشہ تک زندہ رہے گا، لیکن تو کہہ رہا ہے کہ تو مر جائے گا، پھر مسیح کون ہے؟ تمہارے درمیان نور تھوڑی دیر اور موجود رہے گا۔ نور پر ایمان رکھو جب تک یہ تمہارے پاس ہے، تاکہ تم خداوند کے فرزند بن سکو۔ یہ تو مجھے عجیب و غریب باتیں لگ رہی ہیں۔ اگر کوئی میرا یا میرے کلام کا انکار کرے تو وہ خداوند کا انکار کرتا ہے۔ دنیا کا نور میں ہوں۔ اگر تم مجھ پر ایمان رکھو تو تم تاریکی کا حصہ نہیں رہو گے، بلکہ ہمیشہ کی زندگی پاؤ گے۔